بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، تازہ ترین ریڈار سیٹلائٹ کے مطابق ملک کے مختلف علاقوں میں شدید گرج چمک کے طوفان اور گہرے بادل تشکیل پانے کا سلسلہ جاری، جن کی شدت اور پھیلاؤ میں آنے والے چند گھنٹوں کے دوران مزید اضافہ ہوگا، جس کے باعث آج رات سے جمعرات 18 مئی کے روز کشمیر کے بلتستان، پشاور، دیر، چترال، سوات، بنو، ڈیرہ اسماعیل خان، مانسہرہ، چارسدہ، کوہاٹ، ایبٹ آباد، ٹانک، وزیرستان، کوہستان سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹھوار، اٹک، جہلم، چکوال، میاں والی، سیالکوٹ، ناروال، گجرانوالہ، گجرات، حافظ آباد، منڈی بہاؤالدین، لیا، بھکر، سرگودا، فیصل آباد، چھنگ، چنیوٹ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، ملتان، میلسی، بہاڑی، چیشتیاں، بہاول نگر، ساہیوال، خانیوال، راجن پور، بہاولپور، رحیم گڑھ، خان ڈیجی، خان ڈویژن سمیت جنوبی بالائی اور وسطی پنجاب کے مختلف اضلاع میں، جبکہ کوئٹہ، سبی، نصیر آباد، کوہلو، ذوب، بارکھان سمیت صوبہ بلوچستان اور کراچی، سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد سمیت صوبہ سندھ میں بھی کہیں کہیں آندھیاں چلنے اور گرج چمک تیز ہواؤں کے ساتھ کہیں کہیں بارش، جبکہ بعض مقامات پر موسلادھار بارش اور اولے پڑنے کی توقع بھی ہے۔